فبأي آلاء ربكما تكذبان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. لائف اینڈ فوڈ چینل کے ساتھ ہم حاضر خدمت ہیں. آج ہم آپ کے لیے پلین فوڈ چاٹ, سادہ فوڈ چاٹ کی ریسیپی لے کر آئے ہیں. سب سے پہلے کاکٹیل کو ہم باؤل میں ایڈ کریں گے. ہم نے سیزنل فروٹس کا ایڈ کیا ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے دھو کے سارے فروٹ رکھ دیے ہیں. اب ہم اس میں جوس ایڈ کریں گے. کوئی بھی فلیور استعمال کیا جا سکتا ہے. پائن ایپل ہم نے اورنج کا استعمال کیا. اب ہم نے اس میں انگور ایڈ کر دیے. اب ہم سیب اس میں ایڈ کریں گے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ فروٹ ڈالنے کے ساتھ ساتھ ہی ہم اس کو مکس کرتے جا رہے ہیں. مکس کرنے کی وجہ یہ ہے کہ فروٹ کالا نہیں ہوگا. ہم نے تھوڑا تھوڑا فروٹ کاٹا اور اس میں ایڈ کرتے گئے. ایپلز کو مزید ایڈ کیا اور پھر ہم اس کو دوبارہ سے اچھی طرح سے مکس کر لیں گے تاکہ فروٹ کالا نہ ہو. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم فروٹ ساتھ ساتھ مکس کرتے جا رہے ہیں. ناظرین, اب ہم اس میں کیلے ایڈ کریں گے. کیلے کی کٹنگ ہم نے جلدی جلدی کر لی. کیلے ہم سب سے لاسٹ میں ڈالیں گے تاکہ وہ کالے نہ ہوں. ہم پھر اس کو اچھی طرح سے مکس کریں گے. ویورز, اس کو اچھی طرح سے مکس کر لیں تاکہ اس میں جو جوس ہے وہ تمام فروٹ میں مکس ہو جائے. اب ہم اس میں چاٹ مسالہ ایڈ کریں گے. چاٹ مسالہ آپ حسب ذائقہ بھی استعمال کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہم اس میں نمک ایڈ کریں گے. نمک بھی آپ حسب ذائقہ استعمال کر سکتے ہیں. ناظرین, جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بہت ہی آسان ریسیپی ہے اور جھٹ پٹ تیار ہو چکی ہے. ناظرین, مزیدار فروٹ چاٹ تیار ہے. امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور اس چینل کو سبسکرائب کریں. اور ویورز, بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکیں. اللہ آپ سب کو صحت والی اور ایمان والی زندگی دے. خوش رہیں, خوشیاں بانٹیں. فی امان اللہ. تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام.